اسلامک بینکنگ کے کار اجارہ کا حکم. عبداللہ صاحب کراچی سے پوچھتے ہیں، میرا سوال اسلامک بینکنگ کی کار اجارہ کے بارے میں، کیا یہ اسلامی کس طرح ہے اور کنونشنل بینکنگ سے مختلف کس طرح ہے؟ نیز اگر میزان بینک سے میں گاڑی لیتا ہوں تو وہ مجھے تکافل دیتے ہیں، کیا وہ میرے لیے لینا جائز ہوگا یا نہیں؟ بھائی کنونشنل بینک سے اور یہ جو میزان بینک کا کار اجارہ ہے یا اسلامی بینکوں کے بہت فرق ہے اس میں. کنونشنل بینک تو آپ کو قرضہ دے گا، وہ آپ کی بلا سے آپ جو مرضی کریں، اور اگر وہ گاڑی آپ کو گاڑی دیتا ہے تو وہ بینک خود گاڑی خرید کے آپ کو بیچے گا، اور پھر قسطیں وقت پہ ادا نہیں ہوں گی تو سود لگتا چلا جائے گا اس کے اوپر، اور وہ بینک کے پروفٹ میں شامل ہوگا وہ سود. تو کنونشنل بینکوں میں یہ دو تین طریقے رائج ہیں، اس سے ملتے جلتے اور بھی ہیں جو بالکل وہی ہیں، یعنی خالص سود ہے وہ. پھر وہ گاڑی جب آپ کی ضبط کرتا ہے تو سارے پیسے آپ کے ہڑپ کر لیتا ہے اگر آپ نے قسطیں ادا نہیں کی، وہ پینلٹی کے لام سے کھا جاتا ہے، وہ اپنے پروفٹ میں شامل کرتا ہے. جبکہ اسلامک بینک کیا کرتا ہے کہ آپ کو گاڑی خرید کے وہ مرابحتاً بیچ دیتا ہے، کیش پہ پیمنٹ کر کے گاڑی خریدتا ہے اور پھر آپ کو مہنگی کر کے بیچ دیتا ہے. یہ بالکل جائز ہے. مہنگی کر کے بیچنے کے بعد بعض دفعہ تو ایسا کرتا ہے کہ بیچتا نہیں ہے، بلکہ گاڑی خریدنے کے بعد آپ کو رینٹ پہ دے دیتا ہے، تو وہ رینٹ آپ ادا کرتے رہتے ہیں اور ساتھ ساتھ گاڑی خریدتے بھی رہتے ہیں. گاڑی کے یونٹ مختلف کر دیے جاتے ہیں اور وہ یونٹ آپ جو ہے نا خریدتے رہتے ہیں کرائے کے ساتھ، اور اسی حد تک گاڑی کے مالک بنتے چلے جاتے ہیں، اور ساتھ ساتھ قسطیں پھر اسی حساب سے کم ہوتی چلی جاتی ہیں. اور بعض دفعہ ایسے بھی ہوتا ہے، بینک یوں بھی کرتا ہے کیونکہ ابھی مختلف بینکوں میں مختلف طریقے رائج ہیں، یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ آپ کو مہنگے داموں قسطوں میں بیچ دیتا ہے، اور وہ یہ آپ سے کہتا ہے کہ آپ نے اگر قسط بر وقت ادا نہیں کی تو میں آپ سے پینلٹی لوں گا، لیکن وہ پینلٹی میرے پروفٹ میں شامل نہیں ہوگی، وہ اس کا صدقہ کیا جائے گا. اور یہ امام مالک رحمہ اللہ تعالیٰ کے مسلک میں یہ اس کی اجازت ہے کہ اگر کوئی شخص وقت پہ پیمنٹ نہ کرے، اور آپ اس کو اس کا پابند بنا سکتے ہیں کہ تم پر یہ لازم ہے کہ تم نے وقت پہ پیمنٹ نہیں کی تو تم غریبوں پہ صدقہ کرو گے اتنا اماؤنٹ، تاکہ تمہیں سزا ملے. تو چونکہ اب لوگوں کو ایسے چھوڑا نہیں جا سکتا، آپ اگر کسی کو کہہ دیں کہ آپ نے، یعنی کھلے عام بینک اس طرح گاڑیاں دے اور کہے کہ پیمنٹ وقت پہ ادا کر دینا، نہیں کی تو کوئی سزا نہیں ہے، تو پھر کوئی بھی ادا نہیں کرے گا. یہ پریکٹیکلی، یعنی آپ کر کے دیکھ لیں، ہزار میں شاید کوئی ایک آدھ ہو جو پیمنٹ ادا کر دے، تو کوئی نہ کوئی سزا لگانی ضروری ہے. تو وہ امام مالک کے قول سے لیا گیا ہے کہ جو ہے وہ آپ پہ جرمانہ لگے گا، لیکن وہ جرمانہ بینک کا پروفٹ نہیں ہوگا. تو کنونشنل بینک میں اور اسلامک بینک میں بڑا فرق یہ ہے کہ یہ پینلٹی اسلامک بینک اپنے پروفٹ میں شامل نہیں کر سکتا کسی بھی صورت میں، اور وہ جو کنونشنل بینک ہیں وہ اس کو، اس پینلٹی کو اپنے پروفٹ میں شامل کرتے ہیں. اور پھر اس کے علاوہ بھی بہت سارے فروق ہیں، میں اس پر مستقل ایک بیان، میں اسلامک بینکنگ اور کنونشنل بینکنگ میں فرق پر ایک میرا پورا بیان تفصیل سے، ڈیٹیل سے میں ریکارڈ کرا چکا ہوں، یوٹیوب پہ آپ سرچ کریں گے میرا نام لکھ کے تو وہ پورا ڈیٹیل میں بیان آ جائے گا، وہ آپ سن لیجئے. تو وہ صدقہ کیا جاتا ہے، پھر وہ سال میں وہ لاکھوں کروڑوں کی رقم جو جرمانے کی مد میں جمع ہوتی ہے، وہ سب چیریٹی ہو جاتی ہے وہ رقم، تو وہ بینک کے پروفٹ میں شامل نہیں ہوتا.